अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। डेली इस्लामिक नेटवर्क यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज की वीडियो मेरी तमाम इस्लामी बहनों के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाली है। बहुत बार पूछा जाने वाला सवाल, बहुत ज़्यादा ये औरतों का एक मसला है, तो इंशाल्लाह मैं मुकम्मल डिटेल के साथ आपको शेयर करूँगी। थंबनेल देखकर आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि इस्लामी बहनों के कौन कौन से सवालात हैं जो मैं आपके साथ इंशाल्लाह ताला शेयर करने वाली हूँ। बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला ये सवाल था कि अगर रोज़े की हालत में हैज़ आ जाए तो क्या वो हमारा रोज़ा टूट गया। बाद दफ़ा ख़वातीन कहती हैं, आपने देखा होगा घरों में जो बुज़ुर्ग ख़वातीन हैं वो आपको ये कहती होंगी कि अगर दोपहर को आपको हैज़ आया तो आपका रोज़ा मुकम्मल कर लेंगे, अगर ज़ोहर के बाद आया या 12 बजे के बाद हैज़ आपको हुआ तो रोज़ा आपका मुकम्मल होगा। तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। आप चाहें तो बेशक आप रोज़ा कंप्लीट करें, लेकिन वो आपका रोज़ा नहीं होगा। आपको उस रोज़े की क़ज़ा ज़रूर करनी पड़ेगी। अगर इफ्तारी से 1 मिनट पहले भी आपको हैज़ आ गया तो आपका वो रोज़ा जाता रहा, आपका वो रोज़ा नहीं होगा। इसमें कोई टाइम शुमार नहीं है, सुबह दोपहर शाम या जिस टाइम भी, यानी जिस टाइम भी आपको हैज़ आ गया आपका वो रोज़ा नहीं होगा। हाँ, आपके रोज़ा की डेट थी। एक सवाल एक बहन ने पूछा कि हैज़ की तारीख़ थी, हैज़ की डेट थी, उसकी दिन को रोज़ा था, हैज़ नहीं हुआ, कोई उन्होंने स्पॉटिंग वगैरह नहीं देखी, लेकिन जैसे ही रोज़ा इफ्तार कर लिया, मगरिब की नमाज़ भी पढ़ ली, उसके बाद उन्होंने हैज़ देखा तो आपका रोज़ा हो गया। यानी आपने पहले नहीं देखा, आपको हैज़ नहीं हुआ, चाहे आपकी तारीख़ थी, हैज़ के दिन थे, लेकिन आपने हैज़ नहीं देखा, स्पॉटिंग नहीं हुई आपको, तो आपका रोज़ा नहीं टूटा, वो आपका रोज़ा हो जाएगा। अच्छा, एक और अहम मसला कि बाज़ ख़वातीन कहती हैं कि हमारा ये मसला है कि हैज़ के जो दिन हैं वो हमने अपने शुमार कर लिए। ये आपने अपने पहले दिन से याद रखना है कि आपको पिछले पूरे सालों में कितने दिन की आदत बनी हुई है। मान लो कि कम से कम 3 दिन है इसकी मुद्दत और ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन है। यानी पहली दफ़ा जब आपको पीरियड्स आए, अगर उनकी मुद्दत 10 दिन थी तो फिर आप अपने दिन 10 शुमार करेंगी। अगर 3 दिन हैज़ था तो आप 3 दिन शुमार करेंगी। अगर 4 दिन था, 4, 5, 6, 7 यानी 8, 9, 10 दिन तक बीच में जितने भी दिन बन रहे हैं वो दिन आपके हैज़ के होंगे। उसके बाद गुस्ल करने के बाद फिर अगर आपको कोई लाइट स्पॉटिंग नज़र आती है या येलोइश कोई आपको दिखाई देता है या आपको कोई दाग दिखाई देता है तो उसमें फिर आपका गुस्ल नहीं करना पड़ेगा, लेकिन हर नमाज के लिए नया वज़ू आपको करना पड़ेगा। मान लो कि किसी के 5 दिन थे, 5 दिन थे, पिछले सारे दिनों में 5 दिनों की आदत है, हमेशा से 5 दिन आपको पीरियड्स होते हैं, लेकिन फिर क्या हुआ कि 5 दिन आपने अपने काउंट किए, 5 दिन आपके हो गए, छठे दिन फिर आपको स्पॉटिंग हो जाती है तो कोई मसला नहीं है। स्पॉटिंग हो जाती है, आप नया वज़ू करें और आप कपड़े चेंज करें और आप नमाज़ पढ़ें, उसमें आपका रोज़ा भी नहीं टूटेगा क्योंकि आपने अपने दिन शुमार कर लिए। अब इसमें यह नहीं है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा दिन 10 इसके हैं तो 10 दिन आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ज़ौजा ने एतिकाफ़ किया और वो मुस्तहाज़ा थी, यानी इस्तिहाज़ा की हालत में थी, हैज़ की हालत में नहीं थी। इस्तिहाज़ा क्या होता है वो मैं आपको बताती हूँ। यानी आपने अपने पीरियड्स के जो दिन थे उनमें आपको पीरियड्स आए, वो होती है हाइज़ा यानी हैज़ वाली औरत। हैज़ के बाद जो आपको खून दिखाई देता है या आपको येलोइश कोई चीज़ दिखाई देती है या आपको स्पॉटिंग आती है, यानी पूरे आपके दिन पूरे करने के बाद, तो फिर वो वाला उसको इस्तिहाज़ा का खून कहा जाता है। तो उसमें आप रोज़ा भी रखेंगी और आप नमाज भी पढ़ेंगी। सिर्फ ये है कि आपको हर नमाज के लिए नया वज़ू करना पड़ेगा, आपको दोबारा गुस्ल करने की ज़रूरत नहीं है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वाला मसला आपको समझ में आ गया होगा। आपने अपने दिन कंप्लीट करने हैं। अगर किसी को पीरियड्स के दिन थे, पीरियड दिन कंप्लीट कर लिए, उसके बाद फिर आपको 2 दिन के बाद, 3 दिन के बाद, 1 दिन के बाद आपको लाइट स्पॉटिंग होती है तो उसमें आपने परेशान नहीं होना है। चाहे स्पॉटिंग ना भी होती हो, फ्लो के साथ आपको ब्लीडिंग होती है, तब भी आपने परेशान नहीं होना है, बल्कि वो इस्तिहाज़ा का होना या किसी बीमारी की वजह से आपने अपने डॉक्टर को चेकअप करवाना है। या बाद दफ़ा ऐसा होता है कि ख़वातीन हैज़ के दिनों में
بد احتیاطی کر لیتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ خون رک جاتا ہے اور پھر بعد میں وہ خون جو ہے وہ جاری ہو جاتا ہے۔ آپ نے صرف احتیاط کرنی ہے اپنے حیض کے دنوں میں، تو بس پھر کیا ہے کہ آپ نے اپنے کمپلیٹ دن پورے کیے، اس کے بعد پھر اگر 2 دن چھوڑ کر، 1 دن چھوڑ کر، 3 دن چھوڑ کر اگر آپ کو بلیڈنگ ہوتی ہے تو وہ خون حیض کا نہیں ہے، اس میں آپ نے حیض جو روزہ ہے وہ نہیں توڑنا۔ اگر کسی کو پہلی دفعہ حیض آیا، اب اس کو کیسے پتہ چلے گا کہ میرے کتنے دن بننے؟ تو آپ نے اپنے علاقے کے حساب سے، یعنی آپ کی مائیں ہیں، بہنیں ہیں، خالائیں ہیں، یعنی آپ کے خاندان میں جتنی خواتین ہیں ان کو آپ نے دیکھنا ہے کہ ان کو کتنے دن پیریڈز ہوئے تھے۔ مان لو کہ آپ کے خاندان میں یہی عادت ہے سب کو کہ 4-5 دن سب کے پیریڈز ہوتے ہیں، آپ نے پوچھ لینا ہے سب سے، اپنی بڑی بہنوں سے، اپنے خاندان سے، تو ان کو 4-5 دن اگر پیریڈز ہوتے ہیں تو آپ نے وہ دن کاؤنٹ کرنے ہیں۔ اگر آپ کو یعنی 4-5 دن کے بعد بھی آپ کو پیریڈز آ جاتے ہیں 6-7ویں دن، تو پھر وہ ہر انسان کی اپنی عادت ہوتی ہے، پھر آپ نے اپنے اسی حساب سے دن کاؤنٹ کرنے اور پھر ہمیشہ کاؤنٹ کرنے۔ اچھا مان لو کہ سٹارٹنگ میں کسی لڑکی کو زیادہ بلیڈنگ ہوتی تھی اور اس کے 7 دن تھے، لیکن آہستہ آہستہ دن کم ہونا شروع ہو گئے، تو پھر آپ نے دیکھنا ہے پچھلے 2-4-5 مہینوں کو کہ ان مہینوں میں آپ کے کتنے دن بن رہے تھے، پھر آپ کی عادت بدل جائے گی۔ یعنی آپ کو پہلے زیادہ دن ہوتے تھے اور آہستہ آہستہ دن کم ہونا شروع ہو گئے، اب اسی طرح پھر آپ نے دن کم کر لینے۔ پچھلے 2-4 مہینوں میں آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ کو 4 دن پیریڈز ہو رہے ہیں، اس کے بعد آپ کو پیریڈ نہیں ہو رہے اور پھر 2-3 دن چھوڑ کر ہو رہے، پھر آپ نے اپنے 4 دن کاؤنٹ کرنے ہیں۔ اگر آپ کو پہلے سٹارٹنگ میں کم دن ہوتے تھے، ایسا بھی ہوتا ہے کہ پہلے سٹارٹنگ میں آپ کو 3 دن ہوتے تھے اور اس کے بعد پھر آپ کو زیادہ دن ہونا شروع ہو گیا اور ہمیشہ سے ایسا ہی ہوتا رہا ہے، یعنی کافی ٹائم سے اب ایسا ہی ہو رہا ہے کہ پہلے آپ کو 3 دن ہو رہے تھے اور اس کے بعد پھر آپ کی عادت 5 دن کی بن رہی ہے، پھر عادت آپ کی بدل گئی، پھر آپ کی عادت آپ نے نوٹ کرنی ہے کتنے دن کی؟ 5 دن کی۔ اسی طرح جو نفاس والی خواتین ہیں، نفاس والی خواتین، اب اکثر لوگ یہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ پورے 40 دن آپ نے انتظار کرنا ہے، 40 دن تک آپ نے کوئی نماز نہیں، کوئی روزہ نہیں، کچھ نہیں کرنا، یہ سراسر غلط ہے۔ 40 دن کا ذکر اس وجہ سے کیا گیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ انتظار وہ 40 دن تک کرے، یعنی مسلسل اس کو حیض اس کو نفاس آ رہا ہے، اس کو بلیڈنگ ہو رہی ہے، تو زیادہ سے زیادہ وہ 40 دن انتظار کرے، 41ویں دن وہ غسل کرے اور نماز پڑھے اور روزہ رکھے۔ زیادہ سے زیادہ مدت، اور اس کی کم سے کم کوئی مدت نہیں مقرر ہے۔ اب کسی کو صرف اتنے دن بلیڈنگ ہوگی جتنے حیض کے دنوں میں آتی ہے، کسی کو 15 دن، کسی کو 20 دن، 25 دن، یعنی ہر انسان کی اپنی عادت ہے۔ آپ نے دیکھا کہ آپ اگر پہلی پریگننسی جو ہوگی اس میں آپ نے نوٹ کر لینا ہے کہ آپ کو کتنے دن ہوا، ویک ہوا، 2 ویک، 4 ویک، 40 دن، کتنے دن، وہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد پھر نیکسٹ بیبی میں آپ کی جو پہلی پریگننسی میں آپ کو نفاس ہوا تھا، خون ہوا تھا، وہی آپ نے دوسری پریگننسی میں بھی وہی آپ نے یعنی دیکھنا ہے، اتنے دن آپ نے کاؤنٹ کرنے ہیں۔ حیض کا بھی یہی مسئلہ ہے اور نفاس کا بھی آپ نے کیا کرنا ہے کہ اتنے دن آپ نے کاؤنٹ کرنے ہیں، اس کے بعد پھر نماز اور روزہ آپ اپنے معاملات عبادات کر سکتی ہیں۔ لیکن اگر کسی کی فرسٹ پریگننسی ہے اور نہیں معلوم چل رہا، تو پھر آپ وہی اپنے جس علاقہ میں رہ رہی ہیں، آپ کو پتہ ہوگا کہ یہاں پر کتنے دن ہوتی ہے خواتین کو، یا آپ اپنے خاندان میں پوچھ سکتی ہیں کہ کتنے دن تک خون نفاس کا ہوتا ہے، تو اتنے دن آپ کاؤنٹ کریں گے۔ اتنے دن کاؤنٹ کرنے کے بعد پھر اگر آپ کو ڈیلی ایسا ہوتا ہے، یعنی نفاس کا خون اگر آپ کو ڈیلی آ رہا ہے، تو پھر آپ نے دن اپنے کاؤنٹ کرنے ہیں، چاہے جتنے بھی بن رہے ہوں۔ لیکن بیچ میں آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ ایک پورا دن گزر گیا اور آپ کو خون نفاس کا نہیں آیا اور کوئی آپ کو یعنی بلیڈنگ نہیں ہوئی، بس پھر آپ نے کیا کرنا ہے، وہ دن دیکھا آپ نے، اسی دن آپ نے غسل کیا، غسل کرنے کے بعد اس کے اگلے دن آپ روزہ بھی رکھیں، نماز بھی پڑھیں، اپنی عبادات ساری آپ اپنی روٹین پہ آ جائیں۔ اور اسی طرح اگر آپ نے دن اپنے کمپلیٹ کر لیے، 2 دن چھوڑ کر، پھر اگر 4 دن چھوڑ کر آپ کو سپاٹنگ ہوتی ہے، تو اس میں آپ کو غسل نہیں کرنا پڑے گا، صرف آپ نے وضو کرنا ہے، اور وضو کرنے کے بعد پھر ہر نماز کے لیے نیا وضو کرنا ہے۔ لیکن اگر آپ کو کوئی بھی سپاٹنگ نہیں ہوتی، تو پھر ایک نماز آپ نے پڑھی، دوسری نماز کے لیے آپ کا وضو ہے اور آپ کو کوئی ایسا کچھ فیل نہیں ہوا، تو پھر آپ اسی وضو میں نماز بھی پڑھ سکتی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو تمام اسلامی بہنوں کے لیے انفارمیٹیو ہوئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔